اللہ فرشتے بھیجتا ہے خصوصی طور پر عید کے فنکشن کے لیے فرشتے، جیسے ہر جمعے کو فرشتے آتے ہیں ویسے فرشتوں کی ایام میں ڈیوٹیاں ہیں، تو عید کے لحاظ سے خصوصی فرشتے رب ذوالجلال بھیجتا ہے۔ فَيَحْبِتُونَ إِلَى الْأَرْضِ، تو وہ فرشتے زمین پر اترتے ہیں۔ فَيَقُومُونَ عَلَىٰ اَفْوَاهِ السِّكَكِ، وہ گلیوں کا جو مین انٹرنس ہے وہاں وہ کھڑے ہو جاتے ہیں، چوکوں کے اندر یا گلی کا جو مین پوائنٹ ہے مرکزی جگہ داخل ہونے کی، وہاں وہ عید والے دن صبح صبح آ کے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ تو جس وقت وہ کھڑے ہوتے ہیں تو فَيُنَادُونَ، وہ آواز دیتے ہیں، یعنی صرف کھڑے نہیں ہوتے بلکہ آ کے اعلان کرتے ہیں، بِصَوْتٍ، ایسی آواز کے ساتھ کہ وہ آواز رب ذوالجلال ہر کسی کو سناتا ہے۔ مَنْ خَلَقَ اللَّهُ عَزَّ وَجَلَّ إِلَّا الْجِنَّ وَالْإِنسِ، جن اور انسانوں کے سوا باقی سب کو فرشتوں کی آواز آتی ہے۔ جو فرشتے انسانوں کی عید کی خوشیوں میں شریک ہونے کے لیے ان کے اس عظیم خوشی کے دن کے لیے آتے ہیں تو وہ آواز دیتے ہیں ہر ہر چوک میں کھڑے ہو کر، اور یہ اللہ تعالیٰ کی قدرت ہے کہ باقی سب کو وہ سنائی دیتی ہے، انسان اور جن کو وہ آواز سنائی نہیں دیتی۔ فَيَقُولُونَ، اب جنہیں بلاتے ہیں ان کو وہ سنائی نہیں دیتی آواز، تو بلاتے اس لیے ہیں کہ پوری مخلوق کو پتا چل جائے کہ یہ جو اتنی دھوپ میں روزے رکھتے رہے اور پیاس برداشت کرتے رہے، رب کے ہاں ان کے لیے اہتمام کتنا ہے۔ تو ہمارے آقا علیہ السلام فرماتے ہیں فَيَقُولُونَ يَا أُمَّتَ مُحَمَّدٍ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ اُخْرُجُوا إِلَىٰ رَبٍ كَرِيمٍ، یہ آواز ہے تو سرکار نے سن کے سنا دی ہے، اگرچہ ہمیں نہ آئے، چونکہ فرما جنوں انسانوں کو آتی نہیں باقی سب کو آتی ہے، مگر وہ بلاتے انسانوں کو ہیں کہ اے روزے دارو نکلو اپنے گھروں سے، اپنے گھروں سے تم نکل کر چلو عید گاہوں کی طرف، کس طرف چلو؟ الی رب کریم، کریم رب کی طرف، جانا عید گاہ کی طرف ہے تو کہتے ہیں چلو کریم رب کی طرف۔ یعطی الجزیل، جو کہ اجر جزیل دینے والا ہے، تمہاری نیکیوں پر بہت بڑا ثواب، اپنا ثواب لینے کے لیے گھروں سے نکلو۔ وَيَعْفُ عَنِ الْعَظِيمِ، وہ رب کہ جو بڑے بڑے گناہ بخش دے گا، اس رب کی طرف تم نکلو۔ فَإِذَا بَارَزُوا إِلَىٰ مُصَلَّاهُمْ، جب یہ گھروں سے نکل کے عید گاہوں میں پہنچ جاتے ہیں، مسجد جس میں عید پڑی جائے گی یا گراؤنڈ جس میں عید پڑی جائے گی، جب یہ چلے جاتے ہیں تو يَقُولُ اللَّهُ عَزَّ وَجَلَّ لِلْمَلَائِكَةِ، رب ذوالجلال فرشتوں کو یہ فرماتا ہے، مَا جَزَاءُ الْأَجِيرِ اِذَا عَمِلَ عَمَلَهُ، دوسری جگہ ہے وَفَّ عَمَلَهُ، اے فرشتوں مجھے یہ بتاؤ کہ اس مزدور کی کیا جزا ہے جو اپنی ڈیوٹی پوری کر چکا ہو، جتنا اس کو کہا گیا اتنا کام اس نے کر لیا ہو، تو اس کے بعد اس سے کیا کرنا چاہیے، اس کی کیا جزا ہے؟ تو خالق کائنات جل جلالہ فرشتوں سے مشورہ کرتا ہے، فرشتوں سے پوچھتا ہے، حالانکہ دوسری طرف جو مشورہ کی صورتحال ہے یہ وہاں ہوتی ہے جہاں اپنی رائے اتنی کامل نہ ہو، تو پھر کلیکٹو وزڈم کی طرف سے وہ ساری آراء کو اکٹھا کر کے اچھی صورتحال نکالی جاتی ہے، یا پھر کسی سے مسئلہ پوچھ کے بڑے سے بتاؤ کیا کرنا چاہیے۔ تو اللہ تو کسی کا محتاج نہیں ہے، اسے خود پتا اس نے کیا کرنا ہے، اور اسے خود پتا ہے کہ بہتر صورتحال کیا ہے، لیکن اس کے باوجود رب ذوالجلال فرشتوں سے یہ پوچھتا ہے تاکہ لوگوں کو مشاورت کی سنت کا پتا چل جائے کہ وہ رب ہو کے کر رہا ہے حالانکہ وہ محتاج نہیں، تو ہم بندے ہیں، ہم محتاج ہیں، ہمیں ایسے امور میں مشاورت کرنی چاہیے۔ اور پھر فرشتوں سے بطور خاص اس لیے بھی پوچھتا ہے کہ اللہ نے تخلیق آدم علیہ السلام کے وقت ان سے جو پوچھا تھا اور وہ مشورہ دوسری طرح کا دے بیٹھے تھے، اور نحن نسبح بحمدک ونقدس لک، اللہ تعالیٰ نے فرما انی اعلم ما لا تعلمون، اس دن ان کا جو فرشتوں کا جو مشورہ تھا اس پہ عمل نہیں ہوا،
کہ اسے پیدا کرنا کی کیا ہے وجہ، ہم تسبیح کرنے کے لیے کافی ہیں. رب ذوالجلال نے فرمایا میں وہ بھی جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے. تو یہ ان کو پھر موقع دیا گیا، لیکن اب وہ صورتحال فرشتوں کی طرف سے نہیں ہے، اب یہ صورتحال ہے کہ فرشتے جواب میں کہتے ہیں فتقول الملائکۃ الہنا وسیدنا، اے ہمارے رب اور اے ہمارے سید. یہ فرشتے اللہ تعالیٰ کو کہتے ہیں جزاؤہ ان توفیہ اجرہ، جس مزدور نے ڈیوٹی پوری کر لی ہو اس کی جزا یہ ہے کہ اس کی تنخواہ دے دی جائے، اس کا اجر دے دیا جائے، اس کی اجرت دے دی جائے. لہذا فرشتے عید کے دن جب سارے مسلمان عیدگاہوں میں پہنچے ہیں، اللہ فرشتوں سے پوچھتا ہے، فرشتے بھی یہ گواہی دیتے ہیں کہ یہ جب ڈیوٹی پوری کر چکے ہیں تو ان کی اجرت پوری کر دینی چاہیے، ان کی جتنی بنتی ہے وہ ان کو اجرت دینی چاہیے. تو خالق کائنات جل جلالہ پھر فرماتا ہے انی اشہدکم یا ملائکتی، اے فرشتو میں تمہیں گواہ بنا رہا ہوں، تو میری بات سن لو، میں تمہیں گواہ بنا رہا ہوں کہ امت مسلمہ روزے رکھ کے آ گئی ہے عید پڑھنے کے لیے، تو میں تمہیں گواہ بنا رہا ہوں. کیا، کس چیز کا گواہ بنا رہا ہوں؟ انی اشہدکم یا ملائکتی انی قد جعلت ثوابہم من سیامہم شہر رمضان و قیامہم رضایا و مغفرتی. میں تمہیں گواہ بنا رہا ہوں کہ یہ جو عید گاہوں میں آئے بیٹھے ہیں، ایک تو انہوں نے رمضان کے روزے رکھے، اور دوسرا انہوں نے راتوں کو تراویح بھی پڑھی، یعنی باقی نمازیں پنجگانہ تو ویسے بھی رمضان سے پہلے بھی تھی، تو یہ جو رمضان کے اندر خصوصی طور پر جو انہوں نے راتوں کو قیام کیا، تراویح پڑھی اور دن کو روزے رکھے، میں تمہیں گواہ بناتا ہوں کہ اس پر میں انہیں کیا دے رہا ہوں. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے رضا یا، میں تمہیں گواہ بناتا ہوں، ایک تو ان سب سے میں راضی ہو گیا ہوں، یعنی اپنی رضا کا میں نے ان کو انعام دے دیا. تو کتنا بڑا انعام ہے کہ خالق و مالک راضی ہو جائے. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے انہوں نے جس طرح مہینہ گزارا میرے کہنے پر، حالانکہ چھپ کے کھا پی بھی سکتے تھے، یہ مجھے دیکھتے رہے، ان کا یقین تھا کہ میں انہیں دیکھ رہا ہوں، تو انہوں نے میری وجہ سے کھانے پینے سے اجتناب کیا، مکمل طور پر روزہ رکھا، رات کو قیام کیا. تو پھر میں تمہیں گواہ بناتا ہوں کہ میں نے جو ان کے صیام اور قیام کا ثواب ہے، کس چیز کو قرار دیا؟ اپنی رضا کو. میں نے اپنی رضا کو ان کا ثواب بنا دیا ہے کہ ان کے روزے کا ثواب یہ ہے کہ میں راضی ہو گیا ہوں، ان کی تراویح کا ثواب یہ ہے کہ میں ان پہ راضی ہو گیا ہوں، اور ومغفرتی دوسرا ثواب یہ ہے کہ جو ان کے گناہ تھے وہ میں نے بخش دیے، ان کے گناہ بخش کر میں ان سے راضی ہو گیا ہوں. اب آپ اس پہ یہ سوچیں کہ عید گاہوں میں سارے لوگ پہنچے، فرشتے چوکوں میں کھڑے ہیں، اور جب بندے اکٹھے ہو گئے تو وہ بھی پہنچ گئے، اللہ تعالیٰ نے ان سے مشورہ کیا، اور بات ساری اس پر ہو رہی ہے کہ جو ڈیوٹی پوری کر چکا ہے اب اس سے کیا کرنا چاہیے، اس کو کیا دینا ہے. تو اب جو گھسے ہوئے ہیں بیچ میں، جنہوں نے ڈیوٹی پوری کرنا تو کیا شروع ہی نہیں کی تھی یا ادھوری کی ہے، روزے سارے نہیں رکھے، تراویح نہیں پڑھی، اور گھسے ہوئے وہ بھی ہیں بیچ میں، تو وہ کیا انعام لینے گئے ہیں؟ ان کی تو بات ہی نہیں ہو رہی. بات تو یوم الجوائز اور لیلۃ الجوائز، جو رات چاند ہے وہ شب تقسیم انعامات، اور جو دن ہے وہ یوم تقسیم انعامات. یہ تو وہ ہے جو رب کی طرف سے دی ہوئی ڈیوٹی پوری کر کے گئے ہیں، اور یہ دوسرا ٹولہ ہے یعنی جو اچھی طرح نہا دھو کے ویسے ہی پہنچ گئے ہیں، تو انہیں تو بلایا ہی نہیں گیا. یہ تو ان کے لیے یوم جوائز ہے کہ جنہوں نے اللہ تعالیٰ کے ہاں اللہ کے حکم پر کام کیا ہے. تو خالق کائنات جل جلالہ نے فرما دیا کہ میں نے فرشتوں میں تمہیں گواہ بنا رہا ہوں، اور یہ مزید اہتمام ہے، حالانکہ رب ویسے فرما دے تو بات پکی ہے، فرشتوں کو گواہ بنایا اور سرکار کو یہ سب کچھ بتا دیا کہ میں یہ کہتا ہوں، فرشتے یہ کہتے ہیں، یہ پورا ڈائلاگ جو ہے یہ سرکار نے پھر صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم کے سامنے بتایا کہ عید کے دن کی یہ کاروائی ہوتی ہے. اور پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یا عبادی
سلونی، دو چیزیں دینے کے بعد، یعنی ایک تو یہ کہ ثواب کیا ہے کہ میں راضی ہوں، تمہارا اس کام پر اجر یہ ہے کہ میں راضی ہوں، اور دوسرا یہ کہ میں نے گناہ بخش دیے ہیں. ساتھ پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے سلونی یا عبادی سلونی، اے میرے بندو مجھ سے مانگ لو. عید کے دن عیدگاہوں میں لوگ ہیں، اور جس نے دعا قبول کرنی ہے وہ کہتا ہے مجھ سے سوال کرو، مجھ سے مانگو. کیا مانگتے ہو؟ مجھ سے مانگ لو. فَوَعِزَّتِ وَجَلَالِ، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے مجھے میرے عزت کی قسم اور مجھے میرے جلال کی قسم. یہ ترغیب و ترہیب میں دیگر کتابوں میں اس طرح ہے، مشکات میں چار قسمیں ہیں، عزتی و جلالی و علوی و ارتفاع مکانی، مجھے میری بلند شان کی قسم، مجھے میری عزت کی قسم، مجھے میرے علو کی قسم، جو مانگو گے میں عطا کر دوں گا. اور یہاں الترغیب کے اندر یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اے میرے بندو، اور بندوں کے لیے تو یہ انعام ہی تھوڑا نہیں کہ رب کہے اے میرے بندو، یا عبادی، اے میرے بندو سلونی، مانگو مجھ سے. عید کے دن یہ تقسیم انعامات کا دن ہے، مانگو میں تمہیں دوں گا. اور پھر اللہ تعالیٰ قسم اٹھا کے کہتا ہے لا تسألونی اليوم شیئاً فی جمعکم، یہ جو تمہارا آج کا اجتماع ہے نا، اس میں تم جو مانگو گے، کس لحاظ سے؟ لآخراتکم الا آتیتکم ولا لدنیاکم الا نظرت لکم. دنیا کے لیے مانگو یا آخرت کے لحاظ سے مانگو؟ آج کے اس اجتماع میں، عیدگاہ میں، مسجد میں، اے میرے بندو مجھے میرے عزت اور جلال کی قسم، جو تم مانگو گے میں تمہیں عطا کر دوں گا. آج کے اس عید کے اجتماع کے اندر تمہاری زبانوں پر جو سوال ہوگا، لآخراتکم آخرت کے لحاظ سے، لدنیاکم دنیا کے لحاظ سے، فرما الا آتیتکم، جو آخرت کے لیے مانگو گے میں عطا کر دوں گا، جو دنیا کے لیے مانگو گے میں اس پہ نظر کرم فرماؤں گا. تو ہمیں عید کے آنے سے پہلے، یہ اقامت دین میں خصوصی طور پر ہم نے اس لیے یہ پروگرام رکھا کہ یہ ہمیں پتہ ہو کہ کس دن میں ہم جا رہے ہیں اور کتنا بڑا اہتمام ہے اس دن کا، اور عیدگاہ میں کھڑے ہوئے بندے کی ویلیو کتنی ہے، اور جو روزہ رکھ کے اور تراوی پڑھ کے عید پڑھنے جا رہا ہے اسے کتنا اطمینان ہونا چاہیے کہ اللہ اس پہ کتنا کرم فرمائے گا، اور خالق کائنات جل جلالہ اس کو کتنا نوازے گا. اس واسطے عید سے پہلے سرکار دو عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ احادیث ہمیں ذہن میں رکھنی چاہیے. پھر خالق کائنات قسم اٹھا کے کہتا ہے فَوَعِزَّتِ، مجھے میری عزت کی قسم. سب سے پہلے کہا ثواب تمہارا یہ ہے روزوں کا اور تراوی کا کہ میں راضی ہو گیا ہوں، اور پھر میں نے تمہارے گناہ بخش دیے، پھر قسم اٹھائی مجھے عزت کی قسم، میری عزت کی قسم، مجھے جلال کی قسم. تم مانگو مجھ سے میرے بندو، جو مانگو گے دنیا کے لحاظ سے اور آخرت کے لحاظ سے تمہیں مل جائے گا. اب پھر قسم اٹھاتا ہے فَوَعِزَّتِ، مجھے میری عزت کی قسم، لَأَسْتُرَنَّ عَلَيْكُمْ أَسَرَاتِكُمْ مَا رَاقَبْتُمُونِ، مجھے میری عزت کی قسم تمہاری پھسلن، تمہاری غلطیاں، تمہارے برے کام، جہاں تم بہک گئے تھے آج تم پھر آ گئے ہو روزے رکھ کے میرے دربار میں، تو میں جب تک تم میرا لحاظ رکھو گے کہ میں شارغ سے بھی قریب ہوں، تو میں پردہ پوشی کر رہا ہوں، میں نے پردہ ڈال دیا، میں ستار ہوں، یعنی غفار ہونے کے ساتھ ساتھ ستار ہونے کا تذکرہ. اور پھر خالق کائنات پھر قسم اٹھاتا ہے وَعِزَّتِ وَجَلَالِ، مجھے میرے عزت، میری عزت کی قسم اور مجھے میرے جلال کی قسم. خالق کائنات جل جلالہ فرماتا ہے لا اخزیکم، میں وعدہ کرتا ہوں میں تمہیں رسوا نہیں ہونے دوں گا. یعنی یہ ہے عید کی قبولیت، یہ ہے عید کا عید ہونا، یہ ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے انعام کہ خالق کائنات راضی ہو گیا اور آگے کہتا ہے میں تمہیں رسوا نہیں کروں گا، گناہ معاف ہو گئے، کہا جو مانگو وہ مل جائے گا. اور اپنی طرف سے پھر قسم اٹھا کے کہا رب ذوالجلال نے لا اخزیکم، میں تمہیں رسوا نہیں کروں گا، ولا افدہکم،
بین اصحاب الدنیا اصحاب الحدود، میں تمہیں کسی لحاظ سے بھی رسوا نہیں کروں گا، ذلیل نہیں کروں گا۔ اور ساتھ ہی خالق کائنات فرماتا ہے، اب اتنے میں جب عید پڑی گئی، اللہ فرماتا ون صرفو مغفور لکم، ون صرفو مغفور لکم، اب گھر چلے جاؤ اس حالت میں کہ تمہیں بخش دیا گیا ہے۔ یعنی آئے تھے تو تمہاری حالت اور تھی، جا رہے ہو تو اب تمہارا مقام اور ہے، اب تم مغفور ہو۔ مغفور وہ ہے جس کی مغفرت ہو گئی، جسے بخش دیا گیا۔ فرمایا ون صرفو مغفور لکم قد اردیتمونی وردیت عنکم، فرمایا تم نے مجھے راضی کر دیا، میں تم سے راضی ہو گیا۔ یہ یعنی سب سے بڑا انعام ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اب تم گھر چلے جاؤ، عید تم نے پڑھ لی ہے، ان صرفو چلے جاؤ۔ کس حالت میں آئے تھے؟ تو کندھوں پر گناہوں کی گٹھڑیاں تھیں، لیکن جا رہے ہو تو سب گٹھڑیاں اتر گئی ہیں، اب تم مغفور ہو، تمہیں بخش دیا گیا ہے۔ اللہ غافر ہے بخشنے والا، بندہ مغفور ہے جس کو بخشا گیا ہے۔ فرما اس حالت میں تم اب چلے جاؤ کہ تمہیں بخش دیا گیا ہے۔ قد اردیتمونی، تم نے مجھ کو راضی کر دیا ہے، ورضیت عنکم، میں تجھ سے راضی ہو گیا ہوں۔ لہذا جب یہ گفتگو اللہ عید کے دن فرماتا ہے، اور یہ ساری سرکار کے کا کرم ہے کہ سرکار نے ہمیں سنا دی، اللہ تعالیٰ نے جو عید گاہوں میں لوگ اکٹھے ہوتے ہیں اور اللہ یہ فرما رہا ہوتا ہے، تو یہ ہمیں ذہن میں رکھنا چاہیے کہ کتنا حساس موقع ہے اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے کیسا انعام مل رہا ہے۔ تو اس پر نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، فتفرح الملائکہ، تو فرشتے تو لائیو سب کچھ سن رہے ہوتے ہیں، تو وہ خوش ہو جاتے ہیں۔ کس لیے؟ کہ وہ بڑے خیر خواہ ہیں اس امت کے، جب انہیں پتہ چلتا ہے کہ ان کے تو گناہ بخشے گئے، یہ تو جہنم سے بری ہو گئے، یہ تو جنتی ہو گئے، رب ان سے راضی ہو گیا، انہوں نے رب کو راضی کر لیا۔ تو سرکار فرماتے ہیں فرشتے جشن مناتے ہیں، اس جشن کی وجہ سے کائنات میں مومن کی عید بن جاتی ہے کہ فرشتے بھی خوش ہیں۔ تفرح الملائکہ تو وتستبشروا بما یعطی اللہ عز و جل ہذہ الامۃ، کہ اس امت کو رب ذوالجلال نے جو کچھ دے دیا ہے، اس پر فرشتے ایک دوسرے کو مبارکباد دیتے ہیں، خوشخبری سناتے ہیں، دیکھو انہیں یہ بھی مل گیا، ان کو یہ بھی مل گیا، ان کو عید کے دن یہ بھی عطا ہو گیا۔ تو اس بنیاد پر یعنی یہ عید عید ہے کہ بندے کی اگر نیکی قبول ہو گئی تو عید ہے، بندے کا روزے قبول ہو گئے تو عید ہے، اور بندے کی تراوی قبول ہو گئی عید ہے، اور ایسی صورتحال کہ جس وقت کسی چیز کا نتیجہ نکلنا ہو تو اس میں دو طرح کی کیفیتیں ہوتی ہیں، اور ان دونوں کو پیش نظر رکھنا چاہیے۔ ایک ہوتی ہے خوف کی کیفیت، دوسری ہوتی ہے امید کی کیفیت۔ خوف یہ ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ معاذ اللہ سب کچھ برباد ہو جائے، کہ روزے میں بھی غلطی نکل آئے، کہیں معاذ اللہ تراوی میں بھی غلطی نکل آئے، تراویاں بھی مسترد ہو جائیں، روزے بھی قبول نہ ہو، کہیں ایسا نہ ہو۔ میرے اسے خوف ہو کہ کہیں میرے مہینے کا سب کچھ لٹ نہ جائے، کہیں میں دھتکارا نہ جاؤں، اس خوف ہو، اور دوسری طرف سے امید بھی ہو کہ رب کریم بڑا ہے، چلو میں تو حق نہیں ادا کر سکا تو سرکار کا میں غلام ہوں، تو اس وجہ سے میرے روزے تو رب نے قبول کر لینے ہیں۔ اس کو ساتھ امید بھی ہو، خوف بھی ہو، امید بھی ہو، تو ایسی کیفیت میں عید کے دن اس کا وقت گزر رہا ہو۔ اب اس سے آپ سمجھ سکتے ہیں کہ عید کوئی میلہ نہیں ہے کہ جس میں میوزک بج رہے ہوں، جس میں حرام کاریاں ہو رہی ہوں، جس میں فلمیں دیکھی جا رہی ہوں، جس میں ڈانس ہو رہے ہوں، جس میں مرد و زن کا اختلاط ہو، جس کے بازاروں کے اندر شریعت کے دھجیاں اڑائی جا رہی ہوں، اور شیطان جو مہینہ باندھا گیا تھا، چاہیے تو تھے یہ تھا کہ بندہ اتنا پاورفل ہو کے نکلے کہ جو ہی عید کے دن شیطان سے اس کا ٹاکرا ہو تو شیطان کو یہ بچھاڑ کے نیچے گرا لے، لیکن جب عید کے دن ہر طرف ایک اودم مچا ہے، بازاروں میں اریانی ہے، فحاشی ہے، اور مختلف غلط کام ہو رہے ہیں، تو پتہ چلا کہ
یہ جو اس دھندے میں مصروف ہو چکے ہیں کہ شیطان نے تو ان پہ غصہ نکالا ہے کہ پہلے میں باندھا ہوا تھا، اب پتہ چلتا ہے کہ تم میری ضرب کتنی برداشت کرتے ہو، تو یہ جو اس دھندے میں آ گئے یہ پھر رمضان سے ریلیف پا کے یہ سٹرانگ نہیں ہوئے شیطان کے مقابلے میں، یہ تو اس کے غلام بن گئے ہیں کہ آج پہلی ضرب میں ہی زیر ہو گئے ہیں اور اس کے کام انہوں نے شروع کر دیے ہیں، اور جنہوں نے اپنے آپ کو بچا کے رکھا ہے عید کے دن ان کی کیفیت یہ ہے کہ وہ عید سے پہلے رمضان سے پہلے مثال کے طور پر مڈل میں تھے، اب وہ ہائی کلاس پاس کر کے اگلا پورے 11 مہینے انہوں نے جو کمایا ہے اس کو بچا کے رکھنا ہے، تاکہ ایسا نہ ہو کہ اگلا رمضان آئے تو یہ پھر پرائمری میں پہنچے ہوئے ہوں یا پھر مڈل میں پہنچے ہوئے ہوں، یہ جتنا حاصل کر چکے ہیں اس سے آگے یہ ترقی کر کے اگلی کلاس میں جائیں، اور یہ بہت بڑا المیہ ہے، اس پر ہمیں سوچنا چاہیے کہ ہمارے ماحول میں مثال کے طور پر ایک بچہ پرائمری میں ہے تو کتنا ہی کند ذہن کیوں نہ ہو اگلے سال وہ 5ویں سے 6ٹی میں ہوگا، پھر 6ٹی سے 7ویں میں ہوگا، کوئی بہت ہی نالائق ہو تو کسی سال میں 2 سال کسی کلاس میں لگا لے، کسی میں چلو بہت زیادہ ہو تو 3 سال لگا لے، بالآخر تو اس کا درجہ بڑھ جائے گا، لیکن یہ کیا صورتحال ہے کہ ایک بندہ 40 سال کا ہو گیا تو اس کا جو گریڈ تھا رمضان سے پہلے وہی رہا، اور پھر بالغ ہونے کے بعد وہ مثال کے طور پر 25 سال وہ روزے رکھ چکا ہے، تو اسے چاہیے کہ وہ 25 کلاسیں پاس کر چکا ہو، کوئی 50 سال روزے رکھ چکا ہے تو 50 رمضان گزارنے والا چاہیے کہ 50 کلاسیں آگے بڑھ چکا ہو، لیکن المیہ یہ ہے کہ پہلی کلاس میں پہلے سال بالغ ہونے کے بعد جو روزے رکھ کے حیثیت ملی، دوسرے سال بھی اگر وہ ہو، تیسرے سال بھی وہ ہو، چوتھے سال بھی وہ ہو، اسی میں جوانی گزر جائے، اسی میں بڑھاپا گزر جائے اور وہی گریڈ بندے کا رہے، تو یہ بہت بڑا المیہ ہے، گریڈ بڑھنا چاہیے، رمضان میں جو کچھ ملا ہے اسے محفوظ رکھ کے تاکہ اگلی کلاس میں داخلہ ملے، یہ ہے لمحہ فکریہ عید والے دن کہ جو حاصل کیا ہے اس کو سنبھالنا ہے، اس کو بچا کے رکھنا ہے، اس کو خراب نہیں ہونے دینا، تو قرآن مجید برہان رشید میں خالق کائنات جل جلالہ کا یہ فرمان ہے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ولا تفسدوا فی الارض بعد اصلاحها، کہ تم زمین میں اس کی اصلاح کے بعد فساد نہ پھیلاؤ، زمین میں جب زمین کی اصلاح ہو گئی، اصلاح زمین سے مراد ہے زمین قابل کاشت ہو جائے، یعنی بنجر پڑی تھی اسے پانی لگایا، اس میں ہل چلایا، اب اس لائق ہے کہ اس میں بیج کاشت کیا جائے، تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ تم زمین کی اصلاح کے بعد پھر اس کو بنجر نہ ہونے دو کہ پھر وہ اوپر اسی طرح پکی ہو جائے اور بیج نہ ڈالا جا سکے، اصلاح کے بعد فساد نہ اس میں ہونے دو، تو یہاں پر جیسے یعنی بولا تو ظاہری لفظ گیا ہے زمین، لیکن مراد معنی میں سے ایک معنی ہے دل کی زمین، کہ جب دل کی زمین کی تم نے اصلاح کر لی اب اس میں فساد نہ ہونے دو، تو دل کی زمین کی اصلاح کیسے ہوئی، یعنی اعمال صالحہ سے اس کو پانی دیا، پھر اس میں ہل چلایا، پھر اس میں گوڈی کی، اس میں تقوی کا بیج بویا اور پھر وہ اگایا، فصل بن گئی، اب اس کو پانی دیتے رہو کہیں وہ جل نہ جائے، کہیں وہ فصل خشک نہ ہو جائے، کہیں وہ فصل پکی پکائی خراب نہ ہو جائے، تو دل کی زمین میں حالت ایمان میں جس وقت روزے رکھ کے ہل چلایا، تراوی پڑھ کے پانی لگایا، پھر نفلوں سے گوڈی کی، پھر صدقہ و خیرات سے اس میں کھاد ڈالی اور پھر تقوی کا بیج بویا اور وہ فصل اگی اور اوپر بڑی نشو و نما ہوئی، اتنے میں عید کا دن آ گیا، اللہ فرماتا ولا تفسدوا فی الارض بعد اصلاحها، یہ مہینہ بھر جو تم نے کوشش کر کے دل کی کھیتی اس طرح ہری بھری کر لی ہے، ایسا نہ ہو کہ عید کے دن ہی زور کی نماز رہ جائے، ایسا نہ ہو
کہ تلاوت قرآن مجید سے چہرہ یوں پھیرو کہ پھر اگلے سال جا کے پڑھو. ایسا نہ ہو کہ وہ جو آنکھ روکی ہوئی تھی بے شرمی بے حیائی سے کہ غیر محرم کی طرف دیکھنے سے, اب پھر ایسا کام نہ کرو کہ یہ جو بجلی گرے تمہاری فصل پر اور سب جل کے راکھ ہو جائے, بلکہ شیطان کے کھل جانے کے بعد بھی رمضان کے آنے تک تم اس اصلاح کو برقرار رکھو, اس کو پھر تبدیل نہ ہونے دو, خراب نہ ہونے دو. اور ساتھ کیسے رہے گی صحیح؟ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَدْعُوهُ خَوْفًا وَطَمَعًا, اللہ کو بلاتے رہو, دعا مانگتے رہو, اس کو یاد کرتے رہو دو کیفیتوں میں, خوف و طمع, خوف بھی رکھو اور لالچ امید بھی رکھو. یعنی جو عید کے دن کی کیفیات ہیں کہ کہیں کیا ہوا لٹ نہ جائے, کہیں میرا مسترد نہ ہو جائے, کہیں نامنظور نہ ہو جائے, اور پھر ساتھ امید بھی رکھو. اور بتایا تو یہ خوف اور طمع دونوں کو, لیکن آگے پھر دلاسہ دیا کہ امید رکھو. کیوں؟ ان رحمت اللہ قریب من المحسنین, کہ اللہ کی رحمت محسنین کے قریب ہے. کہ تم نے احسان کیا ان تعبد اللہ کا انک تراہ فان لم تکن تراہ فانہ یراک, احسان یہ ہے کہ اللہ کی بندگی یوں کرو گویا کہ تم اس کو دیکھ رہے ہو. اور اگر یہ کیفیت تو نہیں بنا سکتے, وہ تو یقیناً تمہیں دیکھ رہا ہے. تو جو اس طرح ہوتا ہے فرما اللہ کی رحمت اس سے دور نہیں ہوتی, جو کمایا ہوا اور لٹتا نہیں ہے پھر وہ محفوظ رہتا ہے. تو یہ ہے عید کا دن گزارنے اور پورا پھر آگے 11 ماہ کا سیزن گزارنے کے لیے, کہ یہ دونوں کیفیتیں ذہن میں رکھ کر اپنی زندگی محسن کی طرح گزارو اور احسان کی حالت میں آگے بڑھو, تاکہ اگلے سال اگلی کلاس میں داخلہ ملے. اور پھر شیطان کے مقابلے میں تم جو کمایا ہے یہ بچا کے پونجی اپنی رکھو تاکہ اگلے سال تجھے مزید ترقی مل سکے. تو آیات قرآن کے اندر اس طرح خالق کائنات جل جلالہ نے ایسے موقعوں کے لیے اپنا حکم صادر فرمایا ہے. اور اس میں بطور خاص رب ذوالجلال کا یہ فرمان بھی ذہن میں رکھنا چاہیے جو 14ویں پارے میں ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ولا تکونوا کاللتی نقضت غزلها من بعد قوة انکاسا, ایک عورت تھی بڑھیا, وہ اس کے لحاظ سے یہ آیت نازل کی گئی. وہ جئرانہ کی مقام پہ رہتی تھی, جہاں سے ایک تو عمرہ کیا جاتا ہے نا مسجد عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے, اور دوسرا جئرانہ سے عمرہ کیا جاتا ہے. تو یہ جئرانہ اس بوڑھی عورت کا نام تھا, اس کے نام پر پورے علاقے کا نام پڑ گیا. وہ عورت کیا کرتی تھی, سارا دن چرخہ کاتتی تھی اور سوت بناتی تھی. اب چرخہ کاتنا بڑی مشقت ہے, ایک ایک تند اکٹھی کر کے کاتتی جاتی تھی اور اس کے وہ پنے بناتی تھی. جب شام ہوتی تھی خود سارے دھاگے توڑ دیتی تھی, تو سارا دن کا کیا ہوا اس کا پانی پھر جاتا تھا. رات گزرتی تھی صبح پھر شروع ہو جاتی تھی, سارا دن کات کات کے چرخہ بڑی مشقت کر کے وہ دھاگے ان کے پنے بنا کے رکھتی تھی, شام کے وقت سارے پھر توڑ دیتی تھی. تو اللہ تعالیٰ نے اس کی مثال دی, فرمایا لا تکونو کلتی ولا تکونو کلتی, اس بوڑھی عورت کی طرح نہ بنو. کس کی طرح؟ کہ جو اپنا کاتا ہوا خود ہی توڑ دیتی تھی. تو یہ ضرب المثل بن گئی, یعنی جب کوئی اپنے کیے ہوئے پر پانی پھیرتا تھا تو کہا جاتا تھا یہ تو جئرانہ جیسا ہے کہ خود کات کات کے خود ہی وہ توڑ دیتی تھی, اس نے بھی خود سب کچھ کیا بڑی مشقت سے اور پانی پھیر دیا. تو اللہ تعالیٰ نے ایسے موقع پر کہ جب ایک نیکی سے انسان فارغ ہو رہا ہے اور اس نے بڑی مشقت کی ہے, اب ظاہر ہے کہ 29-30 دن اس نے بڑی محنت سے روزہ رکھا, تراوی پڑھی اور کام کاج اور مشقت کے باوجود اس نے پیاس برداشت کی, اور اب عید کا دن آیا, اب اس نے اگر گانے سننے ہیں, اب اس نے بے حیائی کرنی ہے, اب اس نے اگر فحاشی کرنی ہے, اب اس نے اگر گناہوں کے دھندے کرنے ہیں, تو پھر وہ اپنے کیے ہوئے خود پانی پھیر رہا ہے. اور اللہ فرماتا ولا تکونوا کاللتی نقضت غزلها من بعد قوة انکاسا, اس عورت کی طرح نہ بنو
नेकी करके बचा के रखो, जो की है इसको संभाल के रखो, अपने किए हुए पे पानी ना फेरो, जहिराना की तरह ना बन जाओ। तो ये हमें ईद के दिन का खुतबा, हमें कुरान ये समझा रहा है कि ईद यूं मनानी है और फिर ईद के बाद पूरा अगला रमज़ान तक का वक्फा कैसे गुजारना है कि पूरे 11 महीनों में एक दिन भी जहिराना जैसा काम नहीं करना कि किया जो है वो सब कुछ माज़ल्ला लुट जाए और उस पर पानी फिर जाए। देखो कितनी हिकमत भरी बातें कुरान की हैं और कितना इस दिन के अंदर रब्बे ज़ुलजलाल की तरफ से इनामात का सिलसिला यौमुल जवायज़ है। और सरकार दो आलम नूर मुजस्सम शफी मुअज़्ज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस कदर खोल के सारी हकीकत बयान कर दी। ये आपका करम है, अगर हम मरते और मरने के बाद हमें पता चलता कि ईद के दिन तो अर्श पे ये भी होता है, ईद के दिन तो रब ये भी फरमाता है, ईद के दिन तो अल्लाह ये भी कसम उठा के कहता है कि मैं राजी हो गया, मैंने गुनाह बख्श दिए, जो चाहो मुझसे मांगो मैं दूंगा, अगर हम मरने के बाद हमें पता चलता तो हम कहते कि 60 साल जिंदगी थी, 80 साल जिंदगी थी, इतनी बार ईद आई, तो कम अज कम एक ईद के दिन तो मैं खुल के मांग लेता रब से कि वो खुद कह रहा है जिसने कबूल करनी है दुआ, खुद कहता मांगो मुझसे, या इबादी फसलूनी, मुझे सलूनी सलूनी, मुझसे मांग लो। ये अगर हमें पता दुनिया में ना चलता, कब्र में जाके चलता, तो कितनी हसरत होती। करोड़ों सलाम हो मदीने के चांद ताजदार खत्म नबूवत हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते गिरामी पर कि आपने हमें पहले बता दिया, अगरचे हमारे कान नहीं सुन रहे लेकिन सरकार ने सुन के सुना दिया, और ये सनद सहाबा से चली और उम्मत के मशायख के ज़रिए से ये बातें हम तक पहुँचीं। और इसीलिए इकामत दीन जैसे प्रोग्राम हमें, हम ये हकायक अवाम के सामने लाना चाहते हैं कि जो दरस निज़ामी 9-10 साल नहीं पढ़ सकते, आखिर मोहताज तो वो भी इस चीज़ के हैं कि उन्हें पता चले कि हमारी ज़िंदगी कामयाब हो, हमारे ईद का दिन कामयाब हो, हमारा 11 माह का जो सिलेबस है वो कैसा हो। तो इस बुनियाद पर बतौर ख़ास ये कुरान और सुन्नत से एक गुलदस्ता बंदाना चीज़ आपके सामने पेश कर रहा है। इस मौका पर ईद के इन लम्हात में अब फिर मैं यानी उस तरफ तवज्जो मबजूल करवाऊंगा कि जो इस मजमे के अंदर वो शख्स बैठा हुआ है कि जो उम्मत के कारवां से हट गया था, रूठ गया था, जुदा हो गया था, अब उबर रहमत की फुहार बरस रही है, सबको कोटा मिल रहा है, और ये बेचारा दरमियान में महरूम बैठा हुआ है। किस लिए? कि इसने जो वक़्त था बीज बोने का, उस वक़्त काश्त ही कुछ नहीं किया तो आप फसल कैसे पकेगी। आज यानी ईद के दिन जिसने रमज़ान का हक अदा नहीं किया, रमज़ान के रोज़े नहीं रखे और तरावी नहीं पढ़ी, ईद के दिन वो कहेगा कि मौसम भी था, बीज भी दामन में था, मगर बोने का वक्त ख़्वाबे तगाफुल में खो गया, बोने का वक़्त ख़्वाबे तगाफुल में खो दिया। अब ये जिसने बीज बोए ही नहीं तो इसकी फसल कैसे पकेगी, इम्तिहान दिए नहीं, रिजल्ट कैसे अनाउंस होगा। तो इस वास्ते ये दिन बीज बोने के हैं, ईद का दिन फसल पकने के बाद पैदावार मिलने का है। तो मेरी दुआ है कि खालिक कायनात जल्ला जलालहू हमें इस अजीम दिन का हक अदा करने की तौफीक अता फरमाए, और इसके जो आला आला इनामात हैं रब्बे ज़ुलजलाल हम सब को वो इनामात हासिल करने की तौफीक अता फरमाए। खालिक कायनात जल्ला जलालहू तमाम नाजरीन को, तमाम सामीन हाजरीन गायबीन हजरात ख़वातीन को ईद फितर जो आ रही है, यौमुल जवायज़ जो आ रहा है, लैलतुल जवायज़ शब इनामात जो आ रही है, अल्लाह सब को आला से आला इनामात अता फरमाए। और फिर इस मौके पर ये अहद किया जाए कि गरीबुल वतन इस्लाम को हमने अपना वतन देना है, हर तरफ दीन को गालिब करना है, और इसी अजीम मिशन के लिए तहरीक लब्बैक या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लब्बैक इस्लाम ने ये इंतखाबात के मैदान में कदम रखा है। और अल्लाह ने गाजियों मुजाहिदों वाला निशान, तोप का निशान, ये हमें ये निशान मिला है। रब्बे ज़ुलजलाल ने हमें इस तरफ मुतवज्जे किया है। खालिक कायनात जल्ला जलालहू से ये दुआ है कि खालिक कायनात जल्ला जलालहू इस मरला इंतखाबात में हमें आला तरीके से सुरखरू फरमाए, और ख़त्म नबूवत के मुतवालों को रब फ़ता अता फ़रमाए।
تحفظ نظریہ پاکستان والوں کو رب فتح عطا فرمائے، غلبہ اسلام والوں کو رب ذوالجلال فتح عطا فرمائے، اور خالق کائنات جل جلالہ اس ملک کی پارلیمنٹ پر لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا پرچم ہمیں لہرانے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس میں نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نافذ کرنے کی رب ذوالجلال ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔